ہے وآلہ وسلم میں گلہائے عقیدت کے بعد قصیدے کے لیے میں مؤدبانہ ملتمس ہوں اور آواز دے رہا ہوں عزیزم منتظر مہدی صاحب سے جو ہمارے یہیں ہمارے عزیز ہیں اور کسی تعارف کے محتاج نہیں، آپ کے سامنے ہی مسجد میں امام بارگاہ میں ہر وقت ہوتے ہیں، ان سے مؤدبانہ گزارش ہے، اور ایک سرگرم کارکن ہیں، حسینی کارکن ہیں، یہ یہاں رہیں یا اپنے گھر میں رہیں، اور یہ دینی مصروفیات میں دینی کاموں میں ہمیشہ مشغول رہتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور قصیدے کے اشعار سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں اور بارگاہ اہل بیت علیہم السلام میں اپنی عقیدتوں کے پھول نچھاور کریں، آپ نعرہ صلوات سے ان کا استقبال کریں۔ صلوات باوز تو علی کی کرتا ہے ہم سری، تو علی کی کرتا ہے ہم سری، یہ تیرے ضمیر کی بھول ہے، تجھ میں علی کی ولا نہیں، تجھ میں علی کی ولا نہیں، تیری بندگی بھی فضول ہے، کرتا ہے ہم سری، تو علی کی کرتا ہے ہم سری، وہ علی جو مولا انما، وہ علی جو حاصل کل کفا، اسے کیا کہوں تو خود بتا، چلو تجھ پہ چھوڑا یہ فیصلہ، جسے حق نے بخشا ہے مرتبہ، جسے حق نے بخشا ہے مرتبہ، جو ازل سے شوہر بطول ہے، راہ جاگتا تا امام تھا، راہ جاگتا تا امام تھا، کبھی سو کرتا ہے ہم سری، یہ جو کر رہا ہے تو سختیاں، میرے پیار کا ہے یہ امتحان، یہ جو کر رہا ہے تو سختیاں، میرے پیار کا ہے یہ امتحان، تجھے تخت پر بھی سکوں نہیں، مجھے دار پر بھی ملی اماں، میں عدو کو کیوں
نادو کہوں میں ادو کو کیوں نادو کہوں میری زندگی کا اصول ہے میں مروں تو لب پہ ہو یا علی میں مروں تو لب پہ ہو یا علی مجھے ایسا مر نہ قبول ہے تو علی کی کرتا ہے ہم سری تو علی کی کرتا ہے ہم سری یہ تیرے ضمیر کی بھول ہے تجھ میں علی کی ولا نہیں تجھ میں علی کی ولا بندگی بھی فضول ہے تو علی کی کرتا ہے ہم سری صلوات